स्कॉर्पियो, ये 2026 कोई आम साल नहीं है। ये वो साल है जिसमें तुम या तो अपनी ज़िंदगी पर मुकम्मल अख्तियार हासिल करोगे या फिर हमेशा के लिए अपनी ताकत गलत जगह दे बैठोगे। अगर तुम ये वीडियो सिर्फ क्यूरियोसिटी में देख रहे हो तो अभी वापस चले जाओ, क्योंकि जो बातें अब सामने आने वाली हैं वो स्कॉर्पियो को इसकी सबसे गहरी सच्चाई से रूबरू कर देंगी। 2026 तुम्हें आजमाएगा, तुम्हारी बर्दाश्त से नहीं, तुम्हारी हदूद से। ये साल पूछेगा तुम कितना बर्दाश्त कर सकते हो, और इससे भी बड़ा सवाल, तुम कब कहना सीखोगे अब बस। स्कॉर्पियो हमेशा खामोश जंगें लड़ता है, मुस्कुराता है, निभाता है और दिल के अंदर आग को काबू में रखता है। मगर 2026 ये सब मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। ये साल तुमसे तुम्हारी स्क्रेसी का हिसाब मांगेगा, तुम्हारी लॉयल्टी को टेस्ट करेगा और तुम्हारी वो ताकत जो तुमने दूसरों को दे रखी है वापस मांगेगा। अगर तुमने कभी महसूस किया है कि लोग तुम्हारी गहराई से फ़ायदा उठाते हैं, तुम्हारी खामोशी को कमज़ोरी समझते हैं और तुम्हारे सब्र को अपना हक बना लेते हैं, तो 2026 इस इम्बैलेंस को ख़त्म करने आ रहा है। और एक बात याद रखो, ये पेशगोई हर स्कॉर्पियो के लिए नहीं, ये सिर्फ उन स्कॉर्पियोज के लिए है जो जानते हैं कि वो सिर्फ इंटेंस नहीं, डेंजरसली पावरफुल है। और अगर तुम समझ रहे हो कि ये सिर्फ एक आम सालाना प्रिडिक्शन है, तो अब जो सुनने जा रहे हो वो तुम्हें वो हकीकत दिखाएगा जो स्कॉर्पियो आम तौर पर किसी को दिखाता ही नहीं। क्योंकि अब हम दाखिल हो रहे हैं स्कॉर्पियो की 2026 की उस कहानी में जो कायनात ने खुद दिल से लिखी है। यह है एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहाँ स्कॉर्पियो को ना डिमोनाइज किया जाता है, ना रोमांटिसाइज किया जाता है, बल्कि इसे वैसा ही दिखाया जाता है जैसा वो हकीकत में है, गहरा, खामोश और नाकाबिले नज़रअंदाज। यहाँ एस्ट्रोलॉजी सतही जुमलों पर नहीं, कॉस्मिक मैकेनिक्स पर की जाती है। यहाँ हम वो बात करते हैं जो आम हॉरोस्कोप कहने की हिम्मत नहीं करता। 2026 में स्कॉर्पियो की तवानाई सबसे ज़्यादा वोलेटाइल भी होगी और सबसे ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेटिव भी। ये वीडियो तुम्हें खौफज़दा नहीं करेगी, मगर तुम्हें जागने पर मजबूर ज़रूर करेगी। इस वीडियो को आखिर तक देखना ज़रूरी है, क्योंकि आखिर में एक ऐसा फाइनल कॉस्मिक मैसेज आएगा जो स्कॉर्पियो को कंट्रोल वापस लेने का खामोश तरीका सिखाएगा। अब जब तुम जान चुके हो कि ये वीडियो आम नहीं है, तो आओ सबसे पहले समझते हैं 2026 में स्कॉर्पियो असल में किन वजूहात की बिना पर बदलने वाला है। 2026 में स्कॉर्पियो वो नहीं रहेगा जो वो खुद को समझता आया है। ये साल स्कॉर्पियो को बेहतर बनाने नहीं, नंगा सच दिखाने आ रहा है। वो सच जो बरसों से कंट्रोल, खामोश और बर्दाश्त के पीछे छुपा हुआ था। स्कॉर्पियो की रूह हमेशा एक्सट्रीम में जीती है, या तो सब कुछ या कुछ भी नहीं। मगर पिछले बरसों में तुमने इस इंटेंसिटी को सर्वाइवल मूड में बदल लिया था। तुम स्ट्रॉन्ग इसलिए नहीं थे कि तुम मजबूत थे, बल्कि इसलिए कि तुम्हारे पास कोई और चॉइस नहीं थी। 2026 में ये नैरेटिव टूटेगा। प्लूटो की तवानाई स्कॉर्पियो के लिए अजनबी नहीं, ये तुम्हारी रूलिंग फोर्स है। मगर इस साल प्लूटो तुम्हें ताकत नहीं देगा, ये तुमसे ताकत वापस मांगेगा। वो ताकत जो तुमने गलत जगह इन्वेस्ट की, गलत लोगों को दे दी या गिल्ट के नाम पर कुर्बान कर दी। सैटर्न यहाँ तुम्हारी लॉयल्टी को टेस्ट करेगा। ये पूछेगा, क्या तुम अपनी हदें जानते हो, या तुम अब भी मैं सब संभाल लूँगा कहकर खुद को जलाते आए हो। और जुपिटर ये स्कॉर्पियो को काम नहीं करेगा, ये तुम्हारी सच्चाई को एम्पलीफाई करेगा। जो तुम हो वो और ज़्यादा वाज़े हो जाएगा, चाहे वो कंट्रोल हो या करेज या फिर वो ज़ख्म जिन पर तुमने कभी रोशनी नहीं डाली। 2026 में स्कॉर्पियो की कॉस्मिक आइडेंटिटी एक ऐसे इंसान की होगी जो मैनिपुलेशन नहीं छोड़ता, बल्कि नेसेसिटी छोड़ता है। तुम्हें अब हर चीज़ अपने हाथ में रखने की ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि तुम समझने लगोगे कि असल अख्तियार ट्रस्ट में होता है, फैसले में नहीं। लोग महसूस करेंगे कि तुम बदल गए हो, कम एक्सप्लोसिव मगर ज़्यादा डेंजरस, कम रिएक्टिव मगर ज़्यादा प्रिसाइज। तुम अब खामोशी को सज़ा नहीं समझोगे और ताकत को चीख नहीं बनाओगे। तुम समझोगे कि स्कॉर्पियो की असल ताकत कंट्रोल में नहीं, क्लैरिटी में है। ये साल तुम्हें रिवेंज से दूर ले जाएगा, मगर जस्टिस से करीब करेगा, और यही फ़र्क स्कॉर्पियो को 2026 में एक नए दर्जे पर ले जाएगा। मगर एक बात यहाँ समझना ज़रूरी है,
2026 میں اسکارپیو کی زندگی صرف ایک سطح پر نہیں چلے گی، ایک زندگی وہ جو دنیا دیکھے گی، اور ایک وہ جو تم خود بھی آہستہ آہستہ پہچانو گے۔ اور اب ہم داخل ہو رہے ہیں اسکارپیو کی 2026 کی سب سے پیچیدہ حقیقت میں، 2 زندگیاں، 1 سال۔ 2026 میں اسکارپیو کی زندگی ایک رخ والی نہیں رہے گی۔ یہ سال تمہیں 2 متوازی دنیاؤں میں چلنا سکھائے گا، اور یہی چیز تمہیں سب سے زیادہ تھکائے گی اور سب سے زیادہ مضبوط بھی بنائے گی۔ ایک دنیا وہ ہوگی جو لوگ دیکھیں گے، وہ اسکارپیو جو پرسکون نظر آتا ہے، میئر لگتا ہے اور پہلے سے زیادہ سیلف کنٹرولڈ محسوس ہوتا ہے۔ لوگ سمجھیں گے کہ تم نے غصہ، حسد اور شدت پر قابو پا لیا ہے، کہ تم میچور ہو گئے ہو، مگر یہ صرف اوپر کی سطح ہے۔ دوسری دنیا وہ ہوگی جو تم خود بھی مشکل سے سنبھالو گے، جہاں خیالات خاموش نہیں ہوں گے، جہاں یادیں بغیر اجازت لوٹیں گی، اور جہاں تم بار بار یہ سوال کرو گے، میں اتنا بدل کیوں رہا ہوں۔ 2026 میں اسکارپیو کم بولے گا مگر زیادہ آبزرو کرے گا۔ وہ باتیں جو پہلے فوراً ریئیکٹ کروا دیتی تھی، اب اندر جا کر خاموشی سے اثر چھوڑے گی۔ یہ سپریشن نہیں ہوگا، یہ انٹرنل ریکیلیبریشن ہوگی۔ تمہاری پبلک لائف میں لوگ تمہیں سٹرونگ کہیں گے، مگر تم جانتے ہو کہ اصل جنگ اندر لڑی جا رہی ہے، وہ جنگ جہاں تم کنٹرول چھوڑنے اور ٹرسٹ سیکھنے کے درمیان پھنسے ہوئے ہو۔ یہ سپلٹ اس لیے پیدا ہوگا کیونکہ 2026 اسکارپیو کی روح ہاف ٹروتھ برداشت نہیں کرے گی۔ تم اب سپرفیشل کنیکشنز کو ٹالریٹ نہیں کر پاؤ گے۔ جو لوگ تمہیں صرف تمہاری طاقت کی وجہ سے چاہتے تھے، وہ آہستہ آہستہ خود ہی ڈسٹنس بنا لیں گے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں اسکارپیو کو اکیلا محسوس ہو سکتا ہے، مگر یہ اکیلا پن خالی پن نہیں ہوگا، یہ کلیئرٹی ہوگی۔ تم سیکھو گے کہ ہر وہ شخص جو تمہارے قریب ہے تمہارے ساتھ نہیں ہوتا، اور ہر وہ شخص جو خاموشی سے ہٹ جاتا ہے تمہارا نقصان نہیں کرتا۔ 2026 میں اسکارپیو اپنی انر لائف میں نئی باؤنڈریز بنائے گا۔ تم ہر راز شیئر نہیں کرو گے، ہر درد ایکسپلین نہیں کرو گے، ہر سوال کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھو گے۔ یہ ڈوئل لائف تمہیں ایموشنلی تھکا سکتی ہے، مگر یہ تمہیں مینیپولیٹیو نہیں بنائے گی، بلکہ سیلف اویئر بنائے گی۔ اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں اسکارپیو اپنی سب سے ڈینجرس شکل میں داخل ہوتا ہے، جب وہ خود کو سمجھنے لگتا ہے۔ اور یہی وہ مرحلہ ہے جہاں زیادہ تر لوگ اپنی طاقت کھو دیتے ہیں، مگر اسکارپیو کے لیے یہ اختتام نہیں، یہ وہ جگہ ہے جہاں کائنات سیدھا امتحان لیتی ہے۔ اب ہم داخل ہو رہے ہیں اسکارپیو کے 2026 کے سب سے بڑے امتحان میں، وہ امتحان جو برداشت سے نہیں، فیصلے سے جیتا ہے۔ The Great Test of 2026، طاقت یا آزادی۔ 2026 میں اسکارپیو کا سب سے بڑا امتحان کسی دشمن، کسی نقصان یا کسی اچانک بحران کی صورت میں نہیں آئے گا۔ یہ امتحان چوائس کی صورت میں آئے گا، ایسی چوائس جس میں دونوں راستے درست بھی لگیں گے اور خطرناک بھی۔ یہ سال اسکارپیو سے یہ سوال کرے گا، کیا تم اب بھی کنٹرول کو سیفٹی سمجھتے ہو، یا تم اس سچ کو ماننے کے لیے تیار ہو کہ بعض اوقات کنٹرول بس قید بن جاتا ہے۔ اسکارپیو کی فطرت ہے ہر چیز کو گہرائی سے پکڑنا، ہر تعلق کو شدت سے نبھانا اور ہر معاملے میں آخر تک جانا، مگر 2026 میں یہی شدت تمہارے سامنے ایک امتحان بن کر کھڑی ہوگی، کیونکہ اسکارپیو اس سال اپنے آپ کو ایسی صورتحال میں پائیں گے جہاں انہیں کسی انسان، کسی عادت یا کسی پرانی وفاداری کو چھوڑنے کا موقع ملے گا، اور یہی موقع اصل امتحان ہے۔ سیٹرن یہاں تمہیں سلو کرے گا، پریشر ڈالے گا اور تمہیں مجبور کرے گا کہ تم اچانک نہیں، سوچ سمجھ کر فیصلہ کرو۔ اگر تم نے پرانے پیٹرن پر آنکھ بند کر کے چلنے کی کوشش کی تو 2026 فوراً سگنل دے گا، یہ راستہ غلط ہے۔ پلوٹو اس امتحان میں سب سے خاموش مگر سخت کردار ادا کرے گا۔ یہ تم سے وہ طاقت مانگے گا جو تم نے دوسروں کے خوف، اپنی پوزیسونیس یا پاسٹ وونڈ سے بنائی تھی۔ یہ کہے گا یا تو تم طاقت کو ٹرانسفارم کرو یا طاقت تمہیں کنزیوم کرے۔ یہ امتحان اسکارپیو کو ریونج کے قریب لا سکتا ہے، اور وزڈم کے بھی۔ فرق صرف ایک چیز کا ہے، تمہارا ریئیکشن نہیں، رسپانس۔ 2026 میں ہر وہ لمحہ جہاں تم کنٹرول پکڑنے کا سوچو گے، وہی کائنات تمہیں یاد دلائے گی کہ اصل اختیار سیلف مسٹری میں ہے، دوسروں کو پکڑنے میں نہیں۔ یہ سال تمہیں یہ بھی دکھائے گا
کہ کچھ چیزیں جیتنے سے نہیں چھوڑنے سے ملتی ہیں، اور یہ سچ اسکارپیو کے لیے سب سے مشکل ہوتا ہے۔ مگر اگر تم نے اس امتحان میں اپنے شدت کو شعور کے ساتھ استعمال کرنا سیکھ لیا تو 2026 کے بعد کوئی بھی تمہیں ایموشنلی مینیپولیٹ نہیں کر سکتا۔ اگر تم یہاں تک آ کر یہ سوچ رہے ہو کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے، تو اس کا جواب اب سامنے آنے والا ہے، کیونکہ یہ امتحان کسی سزا کے لیے نہیں بلکہ ایک خاص لمحے کے لیے ہے، وہ لمحہ جہاں اسکارپیو اپنی تقدیر کا رخ خود موڑتا ہے۔ اب ہم داخل ہو رہے ہیں اسکارپیو کی 2025 کی سب سے خاموش مگر سب سے فیصلہ کن تبدیلی میں، فیٹڈ ٹرننگ پوائنٹ، خاموش اختیار کی واپسی۔ 2026 میں اسکارپیو کے لیے ایک ایسا مرحلہ آئے گا جو باہر سے بالکل معمولی لگے گا مگر اندر سے سب کچھ اپنی جگہ بدل دے گا۔ یہ کوئی ڈرامیٹک فتح نہیں ہوگی، نہ ہی کسی کی شکست کا اعلان، یہ ایک خاموش کلیئرٹی ہوگی، ایسی وضاحت جو تمہارے اندر بغیر شور کے اتر جائے گی۔ یہ ٹرننگ پوائنٹ عموماً اس وقت آئے گا جب اسکارپیو خود کو سب سے زیادہ کنٹرول میں محسوس کر رہا ہوگا اور ساتھ ہی اندر سے تھوڑا خالی بھی۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب تم اچانک یہ سمجھ جاؤ گے کہ جس چیز کو تم طاقت سمجھ رہے تھے وہ دراصل تمہاری قید تھی۔ یہ احساس کسی نصیحت سے نہیں آئے گا، یہ کسی لاس سے بھی نہیں جڑا ہوگا، یہ ایک ریئلائزیشن ہوگی، جیسے کسی اندھیرے کمرے میں اچانک روشنی جل جائے اور سب کچھ واضح ہو جائے۔ اسکارپیو اسی ٹرننگ پوائنٹ پر یہ فیصلہ کرے گا کہ اب وہ ہر جنگ نہیں لڑے گا، ہر راز نہیں چھپائے گا اور ہر تعلق میں خود کو پروو نہیں کرے گا۔ کچھ اسکارپیو کے لیے یہ لمحہ ایک خاموش گڈ بائی کی صورت میں آئے گا، کوئی لڑائی نہیں، کوئی ڈرامہ نہیں، بس اندر سے ایک دروازہ بند ہو جانا۔ کچھ کے لیے یہ ٹرننگ پوائنٹ اپنی زندگی کے کسی ایک حصے میں کنٹرول واپس لینے کا فیصلہ ہوگا، جہاں تم نے طویل عرصے سے اپنی طاقت گروی رکھی ہوئی تھی۔ یہاں اسکارپیو کو ایک بات صاف نظر آئے گی، تمہیں کسی کو ہرانے کی ضرورت نہیں تاکہ تم جیت سکو، تمہیں بس خود کے ساتھ سچ میں آنا ہے۔ 2026 کا یہ لمحہ اسکارپیو کو بدلتا نہیں، یہ اسے اصل حالت میں واپس لاتا ہے، وہ حالت جہاں طاقت خاموشی ہوتی ہے، حدود واضح ہوتی ہیں اور فیصلے خوف سے نہیں شعور سے ہوتے ہیں۔ یہ ٹرننگ پوائنٹ تمہیں فوراً اوپر نہیں لے جائے گا بلکہ یہ تمہیں غلط سمت سے ہٹا دے گا، اور یہی سب سے بڑی تبدیلی ہے۔ اور اب جب اسکارپیو اپنی طاقت واپس لے چکا ہے تو سوال یہ نہیں رہتا کہ کیا ہوگا، بلکہ یہ بنتا ہے کہ اب میں کیسے چلوں گا۔ اس لیے اب وقت آ گیا ہے 2026 کے ان مشوروں کا جو اسکارپیو کو شدت سے نہیں دنائی سے آگے لے جائیں۔ اب ہم داخل ہو رہے ہیں ایڈوائز اینڈ ریئرلی موٹیویشن میں، جہاں بات ہوگی حدود کی، حوصلے کی اور خاموش خود مختاری کی۔ 2026 اسکارپیو سے یہ نہیں کہے گا کہ تم کم انٹینس بن جاؤ، یہ سال تم سے صرف یہ کہے گا کہ تم اپنی شدت کو صحیح جگہ استعمال کرو۔ سب سے پہلا مشورہ یہ ہے، ہر راز کی طاقت مت سمجھو۔ کچھ سچ صرف اس لیے چھپائے جاتے ہیں کیونکہ ہم ڈرتے ہیں کہ اگر وہ سامنے آ گئے تو ہمارا کنٹرول ختم ہو جائے گا۔ 2026 میں اسکارپیو کو سیکھنا ہوگا کہ اصل اختیار چھپانے میں نہیں، صحیح وقت پر ظاہر کرنے میں ہوتا ہے۔ دوسرا مشورہ، ہر لائلٹی مقدس نہیں ہوتی، کچھ وفاداریاں ہم صرف اس لیے نبھاتے ہیں کیونکہ ہم نے کبھی نہیں کہنا نہیں سیکھا۔ 2026 میں اسکارپیو کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جس رشتے میں تمہاری روح گھٹنے لگے وہ لائلٹی نہیں، قربانی ہے، اور ہر قربانی ضروری نہیں ہوتی۔ آپ کے لیے تیسرا مشورہ ہے، اپنی خاموشی کو غصے میں مت بدلنے دو۔ اسکارپیو کا سب سے خطرناک روپ وہ ہوتا ہے جب وہ بولتا نہیں مگر اندر اندر جلتا رہتا ہے۔ 2026 تمہیں سکھائے گا کہ خاموشی زہر نہیں اگر اس کے ساتھ خود سے سچ بولنے کی ہمت ہو۔ اب موٹیویشن کی بات کرتے ہیں، اور یہ موٹیویشن تمہیں کمفرٹ نہیں دے گی، یہ تمہیں تمہارا سچ دکھائے گی۔ 2026 میں تمہاری طاقت دکھاوے میں نہیں ہوگی، یہ تمہارے فیصلوں میں ہوگی۔ تم ہر چیز کنٹرول نہیں کرو گے مگر جو کرو گے پورے شعور کے ساتھ کرو گے۔ اپنے آپ کو بار بار یاد دلانا، میں کمزور نہیں ہوں کیونکہ میں چھوڑ رہا ہوں، میں مضبوط ہوں کیونکہ میں خود کو بچا رہا ہوں۔ یہ سال تمہیں ریونج سے آزاد کرے گا اگر تم اجازت دو۔ تم ہر زخم کا حساب نہیں رکھو گے اور یہی چیز تمہیں ہلکا کرے گی۔ اسکارپیو جب ہلکا ہوتا ہے تب وہ واقعی خطرناک ہوتا ہے کیونکہ پھر اسے کچھ ثابت نہیں کرنا پڑتا۔ اور جب کبھی دل میں پرانا غصہ جاگے تو خود سے یہ سوال پوچھنا، کیا یہ رد عمل میرے مستقبل کی حفاظت کر رہا ہے
या मेरे माजी को जिंदा रख रहा है। 2026 में जब स्कॉर्पियो इस सवाल का जवाब ईमानदारी से दे देगा, वो साल के आखिर तक अपनी ज़िंदगी को नए दर्जे पर खड़ा पाएगा। और दोस्तों, अब जब तुम जान चुके हो कि 2026 में ताकत को कैसे संभालना है, तो वक्त आ गया है वो पैगाम सुनने का जो कायनात सिर्फ स्कॉर्पियो के लिए रखती है। अब हम दाखिल हो रहे हैं फाइनल कॉस्मिक मैसेज में, जहां शिद्दत खामोश हो जाती है और हकीकत बोलती है। स्कॉर्पियो, 2026 तुम्हें बदलने नहीं आ रहा, ये तुम्हें वापस लाने आ रहा है। तुम्हारे असल में, तुम्हारी ताकत में, तुम्हारी सच्चाई में। तुमने बरसों से अपनी शिद्दत को हथियार बनाया, अपने जख्मों को राज रखा और अपनी खामोशी को ढाल बनाकर ओढ़े रखा। कायनात ने यह सब देखा है और अब वो वक्त आ गया है कि तुम बोझ उठाने वाले नहीं, रास्ता चुनने वाले बनो। अगर 2026 में कुछ रिश्ते अपनी जगह छोड़ दें, कुछ वादे बेमायनी लगने लगे और कुछ ख्वाहिशें अपनी पुरानी शक्ल खो बैठे, तो इसे नुकसान मत समझना। ये वो फितरी अमल है जिसके बगैर स्कॉर्पियो कभी आज़ाद नहीं होता। कायनात स्कॉर्पियो को हमेशा गहरा इसलिए बनाती है क्योंकि सही सच तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं होता। तुम्हें वो सच दिया जाता है जो अंदर तक हिला दे, ताकि तुम खुद से झूठ ना बोल सको। 2026 में तुम्हारी सबसे बड़ी फतह किसी को हराना नहीं होगी, ये वो लम्हा होगा जब तुम खुद से कह सकोगे, मैं अब अपने खौफ के मुताबिक नहीं जीता। यही वो मुकाम है जहां स्कॉर्पियो खामोशी से ताकतवर बनता है। ना ऐलान, ना शोर, ना तमाशा, बस एक अंदरूनी यकीन जो किसी सबूत का मोहताज नहीं। अगर कभी दिल में शक आए तो याद रखना, तुम्हारी फितरत तबाह करने की नहीं, तब्दील करने की है। और जो स्कॉर्पियो अपनी तब्दीली को कबूल कर ले, इसे फिर कोई जंजीर रोक नहीं सकती। 2026 तुम्हें यह सबक देगा कि तुम्हारी शिद्दत तुम्हारा बोझ नहीं, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। और जब तुम इस जिम्मेदारी को शऊर के साथ उठाते हो तो कायनात तुम्हें अकेला नहीं छोड़ती। तुम अकेले नहीं हो स्कॉर्पियो, तुम बस अपने वक्त से पहले जाग गए हो। और अब इस पैगाम के बाद सिर्फ एक बात बाकी रह जाती है, इस ताकत को सही सिमत में आगे बढ़ाना। अगर तुम यहाँ तक पहुँचे हो तो इसका मतलब है कि ये वीडियो महज देखी नहीं गई, ये अंदर तक उतरी है। याद रखो, एस्ट्रोलॉजी तकदीर नहीं लिखती, ये सिर्फ वो रोशनी दिखाती है जिसमें रास्ता नजर आता है। चलना हमेशा खुद पड़ता है। और जो स्कॉर्पियो इस साल खुद से सच बोल ले, इसे फिर कोई मैनिपुलेशन फीड नहीं कर सकती। एस्ट्रो साइंस उर्दू पर हम स्कॉर्पियो को ना खौफ की अलामत बनाते हैं, ना अफसाना। हम इसे वैसा ही दिखाते हैं जैसा वो हकीकत में है, गहरा, खामोश और तब्दीली का असल जरिया। अगर इस वीडियो ने तुम्हें ये एहसास दिलाया है कि तुम अकेले नहीं हो, कि तुम्हारी शिद्दत बेमकसद नहीं और कि तुम्हारी खामोशी में भी ताकत है, तो इसे नज़रअंदाज मत करना। ये एक सिग्नल था। अगर तुम चाहते हो कि बाकी एग्जॉटिक साइंस की 2026 की ऐसी ही असल, गहरी और किसी से ना मिलती हुई पेशगोइयाँ देखो, तो इस चैनल को अपनी सोच का हिस्सा बना लो। वीडियो को लाइक करना सिर्फ सपोर्ट नहीं, ये इस बात की अलामत है कि तुम सही बातों से ऊपर कुछ और सुनना चाहते हो। और कमेंट में ज़रूर लिखना 2026 में तुम अपनी ताकत कहाँ वापस ले रहे हो। अगली वीडियो में हम एक और बुर्ज की वो कहानी खोलेंगे जो शायद अभी तक किसी ने इस तरह नहीं सुनाई। तब तक याद रखना, ताकत शोर में नहीं, खामोश यकीन में होती है। यह है एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहाँ एस्ट्रोलॉजी सिर्फ कहीं नहीं जाती, ज़िंदगी बदलती है। अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।